बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। आज पाकिस्तान की पार्लियामेंट्री पॉलिटिक्स में एक और मोजज़ा हो गया है। 217 वालों ने 227 वालों को हरा दिया है। जी हाँ, ये मैं क्यों कह रही हूँ, क्योंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की अगर नेशनल असेंबली में और सेनेट में तमाम सीट्स को इकट्ठा किया जाए तो वो 217 बनती हैं। अगर ऑपोजिशन की तमाम सीट्स को सेनेट और नेशनल असेंबली में इकट्ठा किया जाए तो 227 बनती हैं। लेकिन आज फिर हमने देखा, इसके बावजूद कि ऑपोजिशन की 10 सीटें ज्यादा हैं मजमूई तौर पर, लेकिन फिर भी आज हमने देखा कि अक्सरियत पर भारी पड़ गई। मुबारकबाद की मुस्तहिक है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, ये हुकूमत एक बार फिर से, क्योंकि पार्लियामेंट्री पॉलिटिक्स में एक और जीत उनके नाम हुई है। इसके अलावा आज का जो पूरा सेशन, जो कि जॉइंट सेशन रहा, सुबह में डेफिनेटली एक सेशन हुआ जो कि एक नॉर्मल सेशन था और शाम में वो जॉइंट सेशन में तब्दील कर दिया गया, सिर्फ इसलिए क्योंकि फैक्टिव के हवाले से जो कवानीन हैं वो काफ़ी देर से हुकूमत चाह रही थी कि उसकी मंजूरी हो पाए, लेकिन सेनेट में जब वो बिल जाता था तो मुस्तरद हो जाता था। आज तीसरी दफ़ा जब वो मुस्तरद हुआ तो फाइनली जॉइंट सेशन बुलाया गया शाम में, और ये जॉइंट सेशन की कार्रवाई जो आज है वो एक दफ़ा फिर से हंगामा आराई की नज़र हुई। शोर शराबा हुआ, उसमें काफ़ी ज़्यादा हुल्लड़बाजी हुई, गो स्पीकर गो के नारे लगे। बस ये कि हर वो चीज़ आपको देखने में मिली जो आप एक अपेरेंटली सो कॉल्ड डेमोक्रेटिक पार्लियामेंट्री सेशन में देखते हैं। ऑपोजिशन को उस तरीके से बात करने का मौका नहीं दिया गया। ऑपोजिशन ने वॉकआउट भी किया आगे चल के, शहबाज शरीफ साहब ने वॉकआउट किया ऑपोजिशन लीडर पीएमएलएन से। इसके अलावा बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने विद पाकिस्तान पीपल्स पार्टी वॉकआउट किया। इसके अलावा जितनी अमेंडमेंट्स ऑपोजिशन की तरफ से दी गई वो सब की सब नामंजूर हो गई। वो इमरान खान साहब जिनके बारे में मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब या आसिफ अली जरदारी साहब ये कहा करते थे कि भाई ये तो कुछ नहीं है हमारे सामने, ये तो खिलाड़ी हैं, इनको चाहिए कि ग्राउंड में जाकर के क्रिकेट खेले, वो इमरान खान साहब आज भी ऑपोजिशन को पिछाड़ते हुए नजर आ रहे हैं। फैक्टिव के हवाले से ऑपोजिशन की क्या रिजर्वेशंस थी उसके ऊपर तो डेफिनेटली हम बात करेंगे, लेकिन साथ ही साथ हम इस चीज पर भी बात करेंगे कि जो 20 सितंबर को होने वाली इनकी एपीसी है, ऑल पार्टी कॉन्फ्रेंस, उसमें इस दफा ऐसा क्या मुख्तलिफ, ऐसा क्या अनोखा और ऐसा क्या इंपॉर्टेंट होने वाला है जो इससे पहले एपीसीज में नहीं हुआ, और ऐसा क्या हो जाएगा कि इस दफा ये जो इनकी ऑपोजिशन की एपीसी है वो कामयाब हो जाएगी, फ्रूटफुल हो जाएगी, उसके कुछ ना कुछ समरात मिलेंगे, ये हम बिल्कुल जानने की कोशिश करेंगे। मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब की गिरफ्तारी से मुताल्लिक पीएमएलएन हमें तकसीम में नजर आई। किस तरह से तकसीम में नजर आई? कल जब ये एक बड़ा डिसीजन सामने आया इस्लामाबाद हाई कोर्ट की तरफ से, जब ये कहा गया कि मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब को वापस आना होगा, नहीं तो उनके खिलाफ मफरूर होने की कार्रवाई का बाकायदा तौर पर आगाज किया जाएगा, नॉन अवेलेबल वारंट्स तक की बात पहुंच गई, जिसका ये मतलब है कि मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब को अरेस्ट करके, गिरफ्तार करके लाना होगा अगर वो नहीं आते। इसके ऊपर हमने जितने भी लीगी अरकान, सीनियर जो लीडरशिप देखी पीएमएलएन की, वो सर तस्लीम खम किए बैठी थी अदालत के इस फैसले पर। लेकिन लेटर इन द डे, समवेयर अराउंड इन द इवनिंग, हमने देखा कि मरियम नवाज साहिबा की तरफ से धराधर कोई 10, 12, 15 ट्वीट्स ऊपर नीचे आ गई, जिसके अंदर उन्होंने बहुत से सवालात उठाए, बहुत से इल्जामात लगाए, बड़े सीरियस एलिगेशंस थे। और ऐसा लगा कि वो जो एक डिबेट अब से कुछ देर पहले तक, कुछ दिनों पहले तक होती रही थी कि शायद 2 पीएमएलएन है, एक शहबाज शरीफ साहब की पीएमएलएन है, एक मियां नवाज शरीफ साहब की पीएमएलएन है, या एक वो पीएमएलएन है जो कि मियां मोहम्मद नवाज और मरियम नवाज के नैरेटिव को फॉलो करती है। कल इस डेवलपमेंट के बाद के लीगी कारकुनान एक तरफ प्रेस कॉन्फ्रेंस में भी वो तो अपना सर तस्लीम खम किए बैठे हैं, लेकिन मरियम नवाज साहिबा की धराधर जो ट्वीट्स आई, जो कि ललकार रही थी, जो कि सवाल उठा रही थी, जो कि इल्जाम लगा रही थी, लगा कि जो पीएमएलएन उनकी साइड पर थी वो किधर गई, क्योंकि कल सारी की सारी पीएमएलएन एक तरफ नजर आए एक्सेप्ट फॉर मरियम नवाज शरीफ साहिबा। इसके हवाले से भी हम बात करेंगे, लेकिन सबसे पहले आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जीत का जो मजा है उसको किरकिरा नहीं करते, आज के पैनलिस्ट आपके सामने रखते हैं और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से ही आज का शो शुरू करेंगे एज पर मेरिट। शौकत बसरा साहब मेरे साथ मौजूद हैं जी, तर्जुमान है पंजाब गवर्नमेंट के। अस्सलाम वालेकुम, खुश आमदीद। आई थिंक सो द वेरी एप्ट पर्सन फॉर टुडे। बहुत बहुत शुक्रिया सर ज्वाइन करने के लिए। उनके बिल्कुल बराबर में बैरिस्टर आमिर हसन साहब मेरे साथ मौजूद हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को रिप्रेजेंट करेंगे, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को डिफेंड करेंगे, एंड वन ऑफ द फ्रंट लाइनर्स फ्रॉम पीपल्स पार्टी। बहुत बहुत शुक्रिया सर ज्वाइन करने के लिए। इस्लामाबाद के अंदर सिटिंग एमएनए हमें ज्वाइन कर रहे हैं अली गौहर बलोच साहब, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया सर, वेरी डायनामिक रिप्रेजेंटेशन फ्रॉम पीएमएलएन ऑल्सो, बहुत शुक्रिया सर ज्वाइन करने के लिए। बसरा साहब मुबारक हो आपको, बहुत बहुत
मुबारकबाद के आप मुस्तहिक हैं कि माइनॉरिटी होने के बावजूद, अलग बात है ठीक है आप हुकूमत में हैं लेकिन पार्लियामेंट में आप माइनॉरिटी में हैं, सो माइनॉरिटी होने के बावजूद आपने जो मेजॉरिटी है उस पर फतह हासिल की और बिल आखिर जो आप करना चाहते थे वो आपने कर लिया, तो मुबारकबाद के मुस्तहिक हैं आप। बिनिश, ये मैं सब पहले तो खैर मुबारक। ये तहरीक इंसाफ की फतह नहीं है, ये पाकिस्तान की फतह है, तो ये पाकिस्तान की नेशनल सिक्योरिटी का इशू है, ये पाकिस्तान की सलामती का मामला है। शिकस्त उस माइंड सेट को हुई है जो गुज़श्ता 70 साल से हमारे पाकिस्तान की वो इज्जत, वो वकार, जिनको आमराना अदवार में और इन दोनों पार्टियों ने पांव तले रौंदा, आज एक दफा फिर पूरे पाकिस्तान ने बल्कि पूरी दुनिया ने देखा कि ये क्या माइंड सेट था, क्या एजेंडा था, फैटफ है क्या। आप मुझे बताइए कि जो मनी लॉन्ड्रिंग होती रही, जो दहशतगर्दी के खिलाफ कार्रवाइयाँ रिक्वायर्ड थी, नहीं हुआ, आपको दुनिया ने उस खाते में डाल दिया, उस लिस्ट ग्रे लिस्ट में डाल दिया, और अब अगर हम लोग वो तमाम इकदाम नहीं उठाएंगे तो अगला कदम क्या होगा, सैंक्शंस लगेंगी, ब्लैक लिस्ट में जाएंगे। आज आप देखिए कि पूरी कौम ने देखा कि आपने कहा कि अपोजिशन की हार हुई है, मैं समझता हूँ ये उस जहन की, उस माइंड सेट की शिकस्त हुई है जो गुज़श्ता 70 साल से पाकिस्तान को पस्तियों में धकेल रहा है, जिनके ज़ाती एजेंडे हैं, जिनकी ज़ाती सियासत है, इनको इसलिए गर्ज नहीं है। और चूंकि आपने देख भी लिया कि अगर इन दोनों पार्टियों को आज चट्टा वटा आपके सामने निकाल दें, क्या था ज़ाती एजेंडा, क्या था। जब फैटक के ऊपर बात हुई उन्होंने कहा जी हाँ बिल्कुल इसको वोट करेंगे, लेकिन एक शर्त है, शर्त यह है कि हमें तमाम के तमाम केसेस जो हैं 48 क्लॉजेज हैं नैब की, आपने वो देख भी लिया जो एनआरओ ये मांग रहे थे, 44 क्लॉजेज ये सामने लेकर आ गए कि ये आप कर दें तो हम फैटफ को अपना वोट दे देंगे। लेकिन मैं समझता हूं कि अल्हम्दुलिल्लाह ऐसे बाज़मीर लोग आज भी इन पार्टियों के अंदर मौजूद हैं जिनको पता है कि हमारा जीना मरना पाकिस्तान के साथ है। अल्लाह ना करे ये चीजें अगर फैटफ जो इनका एजेंडा था, जो अपोजिशन का एजेंडा था, कीमत तो नहीं लगाई ना उन बाज़मीर लोगों। अच्छा मुझे एक बात बताइए अपना विनेश, फिर मैं कह रहा हूं कि आप मुझे बताएं कि फैटफ है क्या। ये फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स है सर, ये मैं यही अर्ज कर रहा हूँ, फाइनेंशियल डीलिंग्स को देखना है। मैं अब यही अर्ज कर रहा हूँ कि इसमें तहरीक इंसाफ का क्या एजेंडा था, हमने क्यों किसी के जमीर की कीमत लगानी थी। ये एजेंडा पाकिस्तान का एजेंडा है, ये इमरान खान का तहरीक इंसाफ का एजेंडा नहीं है। इसलिए तो मैं कहता हूँ कि आपको याद होगा कि जब सेनेट के अंदर आप कहते हैं ना कि इन्होंने एपीसी करनी है, इन्होंने लॉन्ग मार्च करना है, इन्होंने जलसा करना है, इन्होंने जुलूस करना है, जितने भी लोग हैं इनके, वो लोग ये समझते हैं कि इन दोनों पार्टियों ने अपनी हरकत से, अपनी मूवमेंट से, अपने अदवार के अंदर पाकिस्तान को जो है वो रोशनियों में डालने की बजाय अंधेरों में धकेला है। जिन्होंने आज पूरी दुनिया के अंदर आप बताएं ना, पाकिस्तान 32,000 अरब का मकरूज हो गया, मनी लॉन्ड्रिंग हुई, क्या मनी लॉन्ड्रिंग तहरीक इंसाफ के दौर में हुई जिसको ऐसे हम लोग ग्रे लिस्ट में गए? क्या ये जो कार्रवाई करनी चाहिए थी नहीं की इन्होंने? नेशनल एक्शन प्लान बनाया। सर आगे आपका पॉइंट, मुझे इजाजत दीजिए मैं ऑपोजिशन की तरफ जाऊं। अली गौहर बलोच साहब, आई डोंट वांट टू टेक अवे दैट प्रिविलेज कि आप इस्लामाबाद बैठे हैं तो आपके पास मैं आखिर में आऊं। मैं ऑपोजिशन का मौका वापस से शुरू कर लेती हूँ, यहाँ से शुरू कीजिएगा सर। क्या मैं ये कह सकती हूँ, और मुझे इजाजत दीजिए ये कहने की, ये पूछने की कि भाई आप आज अक्सरियत होकर भी हार गए, ये अकलियत होकर भी जीत गए, आप लोगों से सर कुछ नहीं होना, आपके बस की बात नहीं है। आप जाके मौलाना फजलुर रहमान साहब के हाथ पे या तो बैठ करें या आप आराम से इमरान खान साहब की साइड ले लें। आपको एक साइड चुननी पड़ेगी, बिकॉज आप जो कर रहे हैं, विच मीन्स कि जिस तरह के नैरेटिव आप फॉलो कर रहे हैं या जिस तरह की ऑपोजिशन आप कर रहे हैं, आपसे कुछ नहीं होना सर। शुक्रिया बेनिश, मैंने अभी अपने भाई की भी बात सुनी है, तो ये तो अल्हम्दुलिल्लाह वही किताब पढ़ रहे थे जो पहले हर टॉक शो में पढ़ते हैं। गुजारिश ये है, आज के इवेंट के हवाला से मैं अभी असम्बली से ही आया हूँ और उससे पहले भी अपोजिशन के रहनुमाओं की जो आपस में मुलाकात हुई तो उसमें भी मैं मौजूद था। तय ये पाया था कि ये जो फैटफ के हवाले से इसमें बेशुमार तो वो चीज़ें थीं जो वाकई मतलब है कि जिन पे कोई अपोजिशन के रहनुमाओं को और अपोजिशन की पार्टी को और हमारी पार्टी को भी कोई मतलब है कि वो उस पर इनकार नहीं था। लेकिन कुछ शिकें ऐसी हैं जो पाकिस्तान के आइन के मुनाफी हैं और पाकिस्तान के बुनियादी हकूक़ जो अवाम के हैं वो सलब करती हैं। वो टोटल 2, 3 या 4 चीज़ें थी जिन पर हमने अमेंडमेंट मूव की,
لیکن یہ حکومت چونکہ آپ کو پتہ ہے جن کے پے رول کے اوپر چل رہی ہے ان کو اپنے دنیاوی خداؤں کو راضی کرنے کے لیے یہ ہر وہ کام کرنے کے لیے کر گزرتے ہیں کہ جو ان کی حکومت کو بچائے اور جو ان کی حکومت ناکام حکومت کو چلائے. آج جو کچھ اسمبلی میں ہوا، آج تو یہ پاکستان نہیں بنانا ریپبلک لگ رہا تھا کہ آپ دیکھیں کہ اپوزیشن لیڈر کھڑے ہوئے ان کو بولنے کی اجازت نہیں ملی، بلاول صاحب کھڑے ہوئے ان کو بولنے کی اجازت نہیں ملی، اور سینٹ کی طرح ایک دفعہ پھر وہ تاریخ دہرائی گئی کہ جس طرح سے انہوں نے سینٹ میں اوپن دھاندلی کی، جو تو انہوں نے ہارس ٹریڈنگ کی میں اس کا ذکر نہیں کر رہا، جو اوپن یہ 5 ووٹوں سے اپنی دھاندلی کے باوجود سینٹ کا الیکشن ہارے تھے، لیکن بائی ہک اور کروک انہوں نے وہ الیکشن جیتا. اور آج جو سپیکر صاحب کا رویہ تھا، آپ دیکھیں کہ جو آدمی امینڈمنٹ موو کرتا ہے ہاؤس کو کا یہ پریولیج ہے کہ اس پر بحث کی جائے. انہوں نے کسی بھی امینڈمنٹ پر بحث نہیں کرنے دی اور کاؤنٹنگ بھی نہیں کرنے دی. آپ کو بات کرنے کا موقع دوں گی سر، مجھے سوال کرنے کا موقع دیں. میں آپ ہی کے ساتھ ہوں. میں نے آپ سے 2 چھوٹے چھوٹے سوال کرنے ہیں. پہلا ایک یہ سوال کہ سر آپ اپوزیشن میں ہیں، اپوزیشن کے 10 جو نمبرز تھے وہ زیادہ تھے، لیکن آج جب یہ پوری کاؤنٹنگ ہوئی، جب پتا چلا تو حکومت کے 10 زیادہ نکل آئے، وچ مینس کہ آپ کے بینچز سے یعنی اپوزیشن بینچز سے 20 لوگ کم تھے، 20 ووٹ کم تھے، 20 لوگ نہیں آئے. تو یہ تو آپ کے بینچز کا فالٹ ہے، نمبر 1. دوسرا یہ آپ نے کہا جی اسپیکر کا ایٹیٹیوڈ، آپ نے کہا کہ جی آپ کو بولنے کا موقع نہیں دیا گیا. تو آپ لوگوں نے تو واک آؤٹ کر کے بالکل ہی میدان کھلا چھوڑ دیا حکومت کے لیے کہ بھئی جو کرنا ہے کرو. آپ لوگوں نے تو ریزسٹ ہی نہیں کیا. ان کا جواب دیجئے. دیکھیں بات یہ نہیں ہے، میں اسی طرف آ رہا تھا، پھر آپ نے کویسچن کر دیا. آپ نے اچھا کویسچن کیا. ہمارا پوائنٹ یہ تھا کہ جو سپیکر صاحب نے کاؤنٹنگ کروائی وہ درست نہیں کروائی. ہمارے نمبر ہاؤس میں زیادہ تھے، جب کاؤنٹنگ ہوئی تو ہم خود اپنے نمبر کاؤنٹ کر رہے تھے. اپوزیشن کے 10 نمبر زیادہ تھے، گورنمنٹ کے کم تھے. جب انہوں نے کاؤنٹنگ اناؤنس کی تو ہم نے اس پر پروٹیسٹ کیا. ہم نے کہا کہ دوبارہ کاؤنٹنگ کروائی جائے، آپ لوگ غلط فگرز کوٹ کر رہے ہیں. اور جو اس میں ایڈوائزر بیٹھے ہیں، جب وہ ان کے ایڈوائزر جو ہیں جتنے بھی، وہ تو ووٹ دے نہیں سکتے، اور ان لوگوں نے غلط فگرز. آج بھی میں نے تو وہی بات دہرائی ہے کہ سینٹ کی طرح ہم ادھر کس لیے بیٹھیں جب یہ کاؤنٹنگ بھی میرٹ پہ نہیں کریں گے، جب ایک ہاری ہوئی بازی کو یہ ناجائز طریقے کے ساتھ وہ اپنی جو ہے وہ وکٹری کی طرف لے کر جائیں گے، تو پھر یقینی طور پر ہم نے ادھر پروٹیسٹ بھی کیا، اور پروٹیسٹ کرنے کے بعد ہم نے واک آؤٹ کیا ہے. انہوں نے آج پوری اسمبلی کا ماحول جو ہے وہ ایز یوزول اپنے دنیاوی خداؤں کو راضی کرنے کے لیے بلڈوز کیا بینش، اور ہم نے اسی لیے پروٹیسٹ کیا اور اسی لیے واک آؤٹ کیا. اور اس کے علاوہ جو ہماری امینڈمنٹس تھیں ان پر ہمیں بات تک نہیں کرنے کی اجازت دی گئی. اور آج سپیکر پاکستان کی تاریخ میں جس طرح سے کہ عزت کو پارلیمان کی کو پامال کیا جا رہا ہے، جس طرح سے قانون اور آئین کی دھجیاں اڑائی جا رہی ہیں، اور جس طرح سے مطلب ہے کہ وہ ان لوگوں کو اور حکومت میں بیٹھے ہوئے لوگوں نے یہ بھی نہیں دیکھا، یہ بات کرتے ہیں کہ انہوں نے عوام کے حقوق پر ڈاکہ ڈالا ہے. انہوں نے ایسی کلوزز پاس کر دی ہیں کہ کسی بھی شریف آدمی کو پولیٹیکل انجینئرنگ کرنے کے لیے، چاہے وہ کوئی عام ہو گیا اپوزیشن کے اعتبار سے، جی بڑا غلط ہو گیا. ٹھیک ہے، چاہے کوئی میڈیا کا بندہ ہو، اس کو وکٹمائز کرنے کے لیے انہوں نے ایک دفعہ سے پھر کالا قانون پاس کیا ہے. ہم فیٹف کے، میں آخر میں ایک دفعہ پھر یہ بات دہراؤں گا، ہم فیٹف کی قانون سازی کے خلاف نہیں تھے، لیکن جو ہم نے اور آج بھی جو ان لوگوں نے امینڈمنٹس دی، ان میں سے بے شمار امینڈمنٹس وہ تھی جو ہم نے موو کی تھی، لیکن انہوں نے اپنا ٹھپا لگا کے اس کو پاس کیا. لیکن انشاءاللہ تعالی یہ گنڈا گردی کی سرکار، ہم نے خود نعرے لگائے، ہم نے کہا کہ یہ گنڈا گردی کی سرکار نہیں چلے گی. یہ آج ارے سر مجھے یہ نہیں پتا، میں اس میں انٹرسٹڈ بھی نہیں ہوں کہ سرکار چلے گی کہ نہیں چلے گی. میں اس میں انٹرسٹڈ ہوں کہ آپ لوگ کیا کر رہے ہیں، آپ کی اپوزیشن چلے گی کہ نہیں چلے گی. مجھے پلیز تھوڑا سا توقف لینے کی اجازت دیجیے. آئی وانٹ ٹو گو ٹو پیپلز پارٹی، اور پھر میں واپس آپ کے پاس آؤں گی. انجوائے یور کپ آف ٹی. بیرسٹر عامر حسن صاحب آخری دم تک، آخری سانس تک تو لڑتے ہیں، اور اگر آج اکثریت جو ہے وہ اقلیت میں بدل گئی اور اقلیت جو ہے وہ جیت گئی، تو سر پھر آپ کے پاس کیا آپشن ہے؟ پھر تو آپ کچھ نہیں کر سکتے. میں دیکھ رہی تھی جب رضا ربانی صاحب نے آ کے بڑا سالڈ قسم کا اپنا بیانیہ دیا
لیکن اس کے بعد وہ سرنڈر کر گئے. جب میں دیکھ رہی تھی کہ جی سارا کچھ بابر اعوان سب کر رہے ہیں, سب کچھ کر رہے ہیں, آپ کو سرنڈر نہیں کرنا چاہیے تھا. پھر اوپر سے آپ لوگ واک آؤٹ کر کے آپ نے پورا کا پورا ہاؤس ہی دے دیا. آخری سانس تک لڑتے تو صحیح, مزہ تو آتا کہ اپوزیشن ہو رہی ہے. دیکھیں ہماری لڑائی کا یہی ہے کہ آپ کے پاس جو پوائنٹ ہے, اور جس سے آپ نے انٹرو میں بھی بات کی کہ اقلیت جیت گئی اور اکثریت ہار گئی, یہ ہماری لڑائی ہے, یہ ہماری موجودگی ہے, اور یہ ہمارے ہونے کا احساس ہے. اچھا اگر تو پہلی دفعہ معذرت کے ساتھ بلکہ پروگرام میں تو آپ حکومت سے زیادہ موقف کا ٹائم لے لیتے ہیں. ہمیشہ ایسے ہی ہوتا ہے. یہ پاکستان کے اندر کوئی پہلی دفعہ نہیں ہوا کہ اکثریت ہار گئی اور اقلیت جیت گئی, یہ بڑی دفعہ ہوا. یہ ایوب کے دور میں بھی ہوا, فاطمہ جناح ہار گئی, ایوب جیت گیا. یہ بعد میں ضیاء کے دور میں بھی ہوتا رہا کہ اس نے کہا جو مسلمان ہے ریفرینڈم کرے تو میں صدر ہوں. مشرف کے دور میں ہمارے 27 MN توڑے اور 1 ووٹ کی اکثریت سے حکومت بنا لی. لیکن وہ آج ان کے منہ تاریخ کے اندر کالے ہیں, اور یہ جو بہت کالے منہ والے اکٹھے ادھر ادھر سے ہو کے ایک یہ پارٹی کے اندر بیٹھ گئے, کوئی ادھر کا کوئی ادھر کا کوئی ادھر کا, نہ کوئی نظریہ, نہ کوئی ویژن, نہ کوئی پروگرام. یہ پارلیمانی جمہوریت ہے, ایسے قانون پاس ہوتے ہیں. آپ یہ ذرا پروسیڈنگ دکھائیں اور اس کے بعد انہیں کہیں کہ یہ کھڑے ہو کے کہیں کہ ہم جمہوریت کو ریپرزینٹ کرتے ہیں. آپ ایک سلیکٹڈ نظام میں آپ ٹھٹ پونجیے سارے اکٹھے ہو کے, آپ نے ادھر ادھر کے سارے ٹھکرائے ہوئے لوگ اور کسی کے طلبوں میں بیٹھ کے آپ یہ کمپنی نہیں چلے گی. چاہے آپ یہ بند کروائیں, چاہے کتابیں اٹھوائیں, چاہے تصویریں مٹوائیں, یہ کمپنی چلے گی نہیں. اور چل بھی گئی تو بےعزت ہوگی, جس طرح آج کل جنرل مشرف بےعزت ہو رہا ہے, جس طرح ضیاء قبر کے اندر جا کے بےعزت ہو رہا ہے. یزید آج کی تاریخ کا ہو یا کل کی تاریخ کا ہو, اس کا منہ کالا ہوتا ہے, اور یزیدیوں کے بھی ہوتے ہیں. تو میں نہیں سمجھتا کہ اگر کسی وقت پہ اکثریت کو اقلیت میں تبدیل کر دیا جائے, وہ کہتے ہیں نا تجھ سے پہلے جو ایک شخص یہاں تخت نشین تھا اس کو بھی اپنے خدا ہونے پہ اتنا ہی یقین تھا. آج میں بڑی معذرت کے ساتھ, علی گوہر میرے بھائی ہیں, کل تک یہ بھی اسی طرح جلدی قانون پاس کرتے تھے. ہم کچھ بھی نہیں تھے, بڑی اقلیت میں تھے. محترمہ 17 سیٹوں کے ساتھ تھی, لیکن محترمہ کہا کرتی تھی کہ خدا کے لیے نہ کریں, یہ قوانین آپ کے خلاف استعمال ہوئے نا, آج ہو نہیں رہے, آج تاریخ نے ثابت نہیں کر دیا. تو ہم یہ سمجھا رہے ہیں اگر تو قانون عوام کے مفاد میں بننے ہیں تو وہ پھر پیپلز پارٹی بناتی ہے, اور ہم چاہے ہم پہ فرینڈلی اپوزیشن کے بھی ٹیگ لگے, ہم ساتھ چلتے ہیں. لیکن کیا یہ فیٹف کا یہ قانون ہے کہ آپ فیٹف کے ذریعے لوگوں کے بنیادی حقوق سلب کر لیں؟ فیٹف کیا منی لانڈرنگ کے بارے میں آیا؟ بڑی یہاں پہ بیتکی گفتگو کرتے ہیں. فیٹف آیا ہے ٹیررزم کے خلاف, اگر کوئی پیسہ آپ منی لانڈرنگ کرتے ہیں تو اس میں. اور جو شخص پارلیمنٹ کے اندر کھڑا ہو کے کہے کہ اسامہ بن لادن شہید ہے, جس کا نام طالبان خان ہو, جو طالبان کی ہمدرد حکومت ہو, دہشت گردوں کی ہمدرد حکومت ہو, احسان اللہ احسان کو فرار کرواتی ہو, APS کے بچوں کے قاتلوں کو تحفظ دیتی ہو, وہ فیٹف پاس کروائے گی؟ یہ تماشا کر رہے ہیں. انہیں پتا ہے کہ ان کے پاس نہ اکثریت ہے, جس طرح انہیں ووٹ ملے ہیں, انہیں جس طرح دلوائے گئے ہیں, جس طرح انہیں اکثریت. ہمارے ووٹ آج بھی اکٹھے کریں, وہ پاپولر ووٹ ہو PMLN کا, پیپلز پارٹی کا, ڈھیروں ان سے زیادہ ہے. پارلیمنٹ کے اندر جوائنٹ سیشن میں جمع کروائیں, ڈھیروں زیادہ ہے. لیکن اگر زمین, اور دیکھیں نا بسرا صاحب جیسے بندے بعض امیر لفظ استعمال کر رہے ہیں, انا للہ و انا الیہ راجعون, کریں بھائی, وہ ہے نا, وہ کہتے ہیں کسی کی دال گر گئی تو وہ اٹھا کے کھانے لگا, تو اس نے پوچھا یہ کیا کر رہے ہو؟ انہیں کہا اسی دال روڑ کے کھانے ہیں. ایسا یہ ان کے جوتوں میں دال بٹ رہی ہے. کوئی پارلیمانی جمہوریت نہیں, مذاق تماشا. آپ دیکھ لیں, یہ پارلیمانی جمہوریت ہے کہ آپ کے پاس وزیر قانون ہے, وہ تو بل پیش نہیں کرتا. مشیر قانون کل کو ہماری زبان تھا, ہماری تعریفیں کرتا تھا, پاکستان کا سب سے بڑا جھوٹا تھا عمران خان کے مطابق. آج وہ قانون سب سے بڑے, آخری فکرہ, سب سے بڑے جھوٹے کے منہ سے پیش ہونے والا بل سب سے بڑا جھوٹ ہے یہ عمران خان کی لفظوں کے اندر. آپ لگتا ہے آج کی ہارڈ ڈائجسٹ نہیں کر پائے جی, اتنا سب کچھ اکٹھا ہو گیا. آپ نے سر کاؤنٹنگ میں چیٹنگ کر دی. بینش میں بڑی مشکل سے کنٹرول کر کے بیٹھا ہوں. یہ کر لیتے ہیں, فرسٹریشن, ان کی گھبراہٹ, ان کی یہ جو اب بیوقوفیاں ہیں, وہ کہتے ہیں نا سیانی بلی کمبا نوچے. اب آپ دیکھیں ان کے مولا جٹ اور نوری ناتھ کے ڈائلاگ یوں لگ رہا ہے جیسے منہ سے آگ نکال رہے ہیں اور یہ کسی کو کھا جائیں گے. ابھی ڈاکٹر بابر اعوان اس وقت بہت اچھے تھے جب ان کے ساتھ تھے, جب ادھر آ گئے وہ جھوٹا ہے, وہ فلاں ہے. میں صرف یہ سمجھتا ہوں
इन बेचारों का जो माइंड सेट है, चूंकि ये अब कुछ करने के काबिल नहीं है, और मैं भी अब देख रहा था बार बार आप इनको गुस्सा दिला रही थी, क्यों इनको मरवाना है? उनको बेचारों को अपने नैब के केसेस की पड़ी है, वो गोले वाला है, वो पापड़ वाला है, वो टीटी वाला। अभी देखे ना, अब वो शहबाज शरीफ साहब कह रहे हैं कि जहाँ रेप हुआ है वो मोटरवे भी मेरे भाई ने बनाई थी। आप इनकी बेवकूफियां देखें ना, अभी आप देखें, मैं भी सुन रहा था गुफ्तगू को डिट्रैक्ट किस तरह किया जाता है। आज मैं समझता हूं इनका असल चेहरा कौम के सामने आया है, और कौम ने पहचाना है। यही वो लोग हैं जिन्होंने पाकिस्तान को, फिर मैं बार बार कह रहा हूं, आज अगर पाकिस्तान मकरूज है, अगर आज पाकिस्तान के ऊपर ये फैटफ की लानत है, और हम लोग, इनकी तो क्या ख्वाहिश है, वो कहते ना सुंजियां हो जाए गलियां विच मिर्जा यार फिरे, इनकी खातर पाकिस्तान जाए, सुने सुने सुने, इनकी खातर है ब्लैक लिस्ट में जाए, इनकी खातर है पाकिस्तान। मैं लफ्ज नहीं बोलना चाहता। आज अंदाजा करें भारत ने कितनी बड़ी लॉबी की थी पाकिस्तान को ये ब्लैक लिस्ट में डलवाने की। अब मैं क्या कहूं, अब इनका एजेंडा और हमारे उन मुखालिफों, वो CIA हो, वो रा हो, मुसाद, उनका क्या एजेंडा है? हमारी अफवाज को बदनाम करना, पाकिस्तान को पूरी दुनिया के अंदर बदनाम करना, हमें टेररिस्ट डिक्लेयर करवाना। आज मुझे बताइए किन के एजेंडे पे काम कर रहे थे? क्योंकि वजह क्या है? वजह से मैं सुन ले, मैं एक बात कह के, मैं सिर्फ दोनों को एक बात कहूंगा, आपको एक बात कहूंगा, इन बेचारों पे तरस खाएं, इनको ना ये जो बातें करते हैं ना, इनको एंजॉय करें। आज अंदाजा करें ना, पार्लिमान के अंदर ये कह रहे हैं हमारी एक फिक्रा इनको करना पता क्या चाहिए? आप कर रहे हैं ना सर एंजॉय इनकी बातों को? मेरी बात, हम एंजॉय कर रहे हैं, मैं तो हंस रहा था। अरे एक फिक्रा सुनिए, इनको चाहिए ये था, इनको चाहिए ये एक फिक्रा, इनको चाहिए ये था, ये कहते थे हम अक्सरियत में है। आज ये दौर वो PTV वाला दौर नहीं है मेरे भाई बलोच साहब और आमिर भाई। आप ऐसे करें ना, अभी रिपोर्टर जो वहां बैठे थे उनके भी हकायक सामने आ जाएंगे। बाहर आप आते, बाहर सारे कैमरे लगे हुए थे, आप हाजिरी गिनवाते कि ये हमारे लोग हैं। ये जी एक ब्रेक लेते हैं। ये जो 10 बाज़मीर लोगों के ऊपर जो प्राउड फील कर रहे हैं ना शौकत बसरा साहब, आप, ये वही 10-15 बाज़मीर लोग हैं जिनके ज़मीर हर दूसरे दिन जागते रहते हैं। एक ब्रेक लेंगे, ब्रेक के बाद वापस आएंगे तो डिस्कशन को यहीं से कंटिन्यू करेंगे। हमारे साथ रहिएगा। ब्रेक के बाद जो आप लोग को खुशामदीद कहते हैं। वेरी ऑनरेबल पैनलिस्ट मेरे साथ मौजूद हैं जी। अली गोहर बलोच साहब PMLN से, बैरिस्टर आमिर हसन साहब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से, शौकत बसरा साहब तर्जुमान पंजाब गवर्नमेंट पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से। तीनों को एक दफ़ा फिर से खुशामदीद, बहुत बहुत शुक्रिया सर ज्वाइन करने के लिए। अली गोहर बलोच साहब, काफ़ी देर से आपने इस लाहौर वाले चैप्टर की पूरी गुफ्तगू सुनी है। मैं आपसे APC का मुस्तकबिल जानना चाहूँगी। क्या शहबाज शरीफ साहब APC में शरीक होंगे? क्या मरियम नवाज साहिबा का इरादा है APC में जाने का? और इस दफ़ा APC में 20 सितंबर को ऐसा क्या हो जाएगा जो इससे पहले किसी APC में नहीं हुआ और आप लोग को कामयाबी मिल जाएगी? जी बेनिश, देखें जो जहाँ तक ये APC की डेट और शहबाज साहब की आप शमूलियत की बात कर रहे हैं, देखें APC का मतलब क्या है? APC का मतलब यही है कि तमाम अपोजिशन इकट्ठी हो। अगर तो हम समझते हैं कि ज़रूरी नहीं कि रिज़ल्ट ये हो कि एक दिन APC की मीटिंग हो, उसमें कुछ ऐसा हो कि दूसरे दिन हुकूमत उलट जाए। असल बात यह है कि अपोजिशन यूनाइट हो, इस गैर आइनी, गैर कानूनी और एक ऐसी गवर्नमेंट जो कि वोट चुरा के आई है, इसके खिलाफ तहरीक चलाई जाए, इसके खिलाफ कौम को इकट्ठा किया जाए और यूनाइट होकर इसका मुकाबला किया जाए। क्योंकि ये अपने इरादे और अपने अज़ाइम और अपने अकाउंट को राज़ी करने के लिए मुल्क को इन लोगों ने बहरानों में धकेल दिया। महंगाई का बहरान, करप्शन का बहरान, आटा और चीनी चोरों की प्रोटेक्शन, अरबों रुपए मुल्क के दोनों हाथों से लूटे जा रहे हैं। अवाम जो है वो रोज़ बरोज़ गरीब से गरीब तर होते चले जा रहे हैं। इन तमाम हालात में
پاکستان مسلم لیگ اپوزیشن کے ساتھ مل کے ہر وہ قدم اٹھائے گی جو اس کے ملک کے مفاد میں ہو. اور جہاں تک ہمارا مطالبہ ہے تو آپ کو پتہ ہے کہ ان پاکستان کے مسائل کا جو حل ہے وہ صرف اور صرف دوبارہ شفاف الیکشنز میں ہے. پاکستان کی تاریخ میں اتنے دھاندلی زدہ الیکشنز نہیں ہوئے جو 2018 کے الیکشن تھے. لیکن انشاءاللہ تعالی اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے آپ دیکھیں گے اے پی سی ہوگی. اے پی سی میں پاپولر فیصلے کیے جائیں گے, اے پی سی میں پاپولر فیصلے کیے جائیں گے, عوام کی توقعات کے مطابق فیصلے کیے جائیں گے. اور میں آپ کو مطلب ہے کہ اگرچہ پروگرام کا ٹائم جو ہے مجھے اندازہ ہے کہ کم ہے, باقی دوستوں نے بات کرنی, لیکن میں یہ گزارش کروں گا کہ جیسے میرے بھائی بسرا صاحب بتا رہے تھے, میرا بسرا صاحب کو مشورہ یہ ہے کہ آپ میرے بھائی جتنی مرضی پارٹیز تبدیل کر رہے, آپ اس وقت تک الیکٹو کے ہاؤس تک نہیں پہنچ سکتے جب تک آپ اپنے ضمیر کو زندہ نہ کریں. آپ نے پہلے پیپلز پارٹی چھوڑی ہے, آج آپ پیپلز پارٹی کو گالیاں دیتے ہیں, کل آپ نون میں آنے کی کوشش کریں گے یا پیپلز پارٹی میں اسی پی ٹی آئی کو گالیاں دیں گے. تو میرے بھائی خدا را اپنا قبلہ درست کریں. آپ ایک سیاسی ورکر ہیں, کسی پولیٹیکل پارٹی میں آئیں, کسی ہجوم میں نہ جا کر بیٹھیں. چلیے یہ تو آپ کے ویسے پرسنل کامنٹس تھے, میں آبویسلی بسرا صاحب کو فلور دوں گی کہ وہ اس کے اوپر بات کریں, لیکن پہلے پاکستان پیپلز پارٹی. بیرسٹر صاحب کیا ہونے جا رہا ہے ایسا اے پی سی کے اندر؟ آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ نئے الیکشنز ہونے چاہیے, لیکن اس کے باوجود جو تحریک چلانے کی بات یہ پی ایم ایل این کے بینچز سے آ رہی ہے, اور یہ جس طرح سے بات ہو رہی ہے کہ جی نئے الیکشنز ہی اس چیز کا حل ہے, وہ کیسے ہوں گے؟ نئے الیکشنز تو اپنے ٹائم پر ہی ہوں گے. اور ایسی صورتحال میں جب کوئی آپ دھرنا سیاست نہیں کرنا چاہتے, آپ پریشر بلڈنگ نہیں کرنا چاہتے, تو آپ اپنے مقاصد کیسے حاصل کریں گے؟ یہ تو ذرا سمجھا دیجیے. بینش, اگر تو آل پارٹی اس کانفرنس میں وہی کچھ ہوا جو ہوتا رہا ہے گفتن نشستن اور برخاستن, تو پھر کچھ بھی نہیں ہوگا. آج وفاق خطرے میں ہے, پارلیمانی جمہوریت کا جنازہ نکال کے رکھ دیا ہے, معیشت کا بیڑا غرق ہے, دہشت گردی میں آپ بلیک لسٹ کے آپ منہ کالا کروا بیٹھے ہیں پورے پاکستان کے نظام کا, ریاست کا. جو حالات ہیں آپ کے سامنے ہیں, یہ کوئی اب چھپانے کی بات نہیں ہے. کوئی ہمارا دوست ملک نہیں, خارجہ پالیسی کے محاذ میں ہم ناکام ہیں, کشمیر ہمارے ہاتھ سے چھن چکا ہے. ابھی بھی اگر اپوزیشن نے اپوزیشن کا رول پلے نہ کیا اور ہم اپنے اپنے اناؤں کے خول کے اندر کھیلتے رہے اور اپنی اپنی باتیں کرتے رہے, تو پھر کسی پولیٹیکل پارٹی کو کوئی نہیں پوچھے گا. اور میں آپ کو بات بتاؤں, یہ جو باری باری کر کے وہ کاٹتے جا رہے ہیں, توڑتے جا رہے ہیں, یہ اب آپ دیکھ لیں ڈیوائیڈ اینڈ رول والا جو کام ہو رہا ہے. اور اگر یہ کسی کو وہ کوئی لالی پاپ مذاکرات والا دیتے ہیں, یا کسی کو کوئی بتا دیتے ہیں کہ ہو سکتا ہے تمہیں کچھ بنا دیا جائے یا تمہیں ادھر کچھ, یہ کچھ بھی نہیں ہونا. یہ تماشا اسی طرح چلتا رہے گا. ہو رہا ہے, سب کو پتا ہے. تو آپ لوگ کے پاس بھی آفر آئی ہوگی. ہم نے ہمارے پاس, ہم تو اس نمبر کے اندر ہی نہیں ہے نا, نمبر گیم میں نہیں ہے. ہم تو بات یہ کرتے ہیں کہ اگر ہم نے اپوزیشن کا رول پلے نہ کیا اور صحیح ایمانداری کے ساتھ نہ کیا تو کچھ نہیں ہوگا. یہ نیری اے پی سی کے ساتھ کوئی بات نہیں ہے. یہ جو تماشا آج انہوں نے لگایا, کون روک رہا ہے اپوزیشن کا رول ادا کرنے سے؟ ہم متفق نہیں ہو رہے, آپ ہیں اپوزیشن نہیں ہو رہے. دیکھیں جو اے پی سی کروانے میں بینش 3 مہینے لگے ہوں منتیں ترلے کر کے, اور اینڈ پہ پھر چلیں ہمیں کو اعزاز بخش دیا گیا کہ آپ کروا دیں. 3 مہینے بجٹ سے پہلے کی بلاول صاحب کوشش کر رہے ہیں کہ یہ اے پی سی ہو جائے, نہیں ہوتی. کبھی کوئی بات, کبھی کوئی بات. بات یہ ہے کہ اگر ہم اپوزیشن ہوں, اپوزیشن کی بڑی جماعتیں ہوں اور رول پلے نہ کریں, اور صرف میں بتا دوں سیاست پنجاب سے چلتی ہے, پنجاب سے اپوزیشن کا رول پلے کرنا پڑے گا. پنجاب کی اسمبلی میں بزدار جیسا شخص لیڈر آف دا ہاؤس ہو, بزدار وزیر اعلیٰ ہو, ایک مذاق 12 کروڑ لوگوں پہ مسلط کیا گیا ہو, ایک آپ کے سامنے ہے نا کیسا شخص بٹھا دیا گیا ہے, اور آپ خاموش ہیں, آپ اپوزیشن نہیں کرتے. پنجاب اسمبلی سے آوازیں نہیں اٹھتی, پنجاب کے گلی کوچے خاموش ہیں. اور اس کے بعد ہم لوگ اگر اپوزیشن کا رول پارلیمنٹ, میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں بڑا پروڈکٹیو رول پلے کرنا ہے. فوری طور پہ اپوزیشن اس میں فیصلہ کرے, پارلیمان کے اندر اگریسو رول پلے کرے, پارلیمان کے باہر اگریسو رول پلے کرے. میں بتاتا ہوں, ہمیں فوری طور پہ ہمیں شیڈو کیبنٹ کا اعلان کرنا چاہیے. فوری طور پہ, یہ نہیں کہ نئے الیکشن سے پہلے ہمیں شیڈو کیبنٹ دینی پڑے گی پوری اپوزیشن کو. ہمیں ان کی فورن منسٹر کے مقابلے پہ ہمارا فورن منسٹر پالیسیز دے پارلیمنٹ کے اندر, ہمارا فائنانس منسٹر بات کرے, ہماری یہ جو شیڈو کیبنٹ ہو وہ بات کرے. اور گلی کوچے کے اندر یہ اگر 9 سے 12 کا شو, وہ جھوٹا ایک دھرنا عمران خان دے جلسے چاج میرا نچنے نوں جی کردہ, وہ تحریک چلا سکتے ہیں ناچ گانے والی, تو کیا پیپلز پارٹی اور پی ایم ایل این
اور مولانا فضل الرحمان اور دوسری جماعتیں جنہوں نے جنرل ضیاء کو ہم نے نکالا. آخری بات سر سوال تو یہ بھی ہے نا کہ کیا مولانا فضل الرحمان صاحب جو ہیں وہ آپ لوگ کو ٹرسٹ کریں گے؟ کیا آپ لوگوں کا ٹرسٹ شہباز شریف صاحب کی قیادت میں بیٹھی پی ایم ایل این پر بیٹھے گا؟ اور اگر آپ یہ تحریک چلا سکتے ہوتے تو تب آپ یہ بیٹھ کر پورا کتھارسس پی ایم ایل این کے بارے میں نہ کرتے، ایک دوسرے کی ریکویسٹ کر کے ترلے منتے نہ کرتے کہ جی آؤ آ کے اکٹھے ہو کے بلا لیں. میری ذاتی رائے، آخری بات، میری ذاتی رائے کچھ بھی ہو سکتی ہے اپوزیشن لیڈر کے بارے میں، میاں شہباز شریف صاحب کے بارے میں، لیکن بلاول بھٹو صاحب بارہا ان پہ اعتماد کا اظہار کیا ہے، انہی کو کہا ہے کہ آپ چیئر کریں، آپ میٹنگ بلائیں، ہمارے میں نہیں ہے. باقی مولانا صاحب بھی ٹھیک ہے، مولانا صاحب نے پہلے صرف اپنی طرف سے اعلان کر دیا تھا، اب اگر اپوزیشن اکٹھا اعلان کرتی ہے تحریک کا تو اسے یہ نہیں روک سکتے. یہ میں آپ کو بتا دوں. What a day for you and I think so کہ what a weekend it is going to be. مطلب سنڈے کو 20 تاریخ کو ان کی اپیرنٹلی اے پی سی ہے، پتہ چل جائے گا. وہ جیسے مریم نواز صاحبہ نے بھی مشہور زمانہ اپنے انٹرویو میں کہا تھا کہ وہ تو 20 کو ہی پتہ چلے گا کہ کون کون ان کے ساتھ ہے. پر ایز آف ناؤ آپ کے لیے سچویشن بڑی آئیڈیل ہے کیونکہ یہ اپوزیشن جو اپیرنٹلی جوائنٹ ہونے جا رہی ہے 20 تاریخ کو، وہ تو پروگرامز میں جوائنٹ نہیں لگ رہی ہے، ایک دوسرے کی ریکویسٹ ہو رہی ہیں، ترلے منتے ہو رہے ہیں کہ آؤ آ کے کچھ اکٹھا کرتے ہیں حکومت کے خلاف. تو آپ کو تو یہ سچویشن بڑی سوٹ کرتی ہے. ان دونوں کی گفتگو کے بعد بھی اگر اپوزیشن سے آپ کو کوئی توقع ہے یا اے پی سے کوئی توقع ہے تو میرے خیال پھر انہیں دو والوں نہ ہی سمجھو. گزارش یہ ہے آپ کہ کون سی اے پی سی، کون سا جلسہ، کون سا جلوس. آپ اس اے پی سی کا پتہ کیا حال ہوگا؟ جو سینٹ میں چیئرمین کے سینٹ پہ الیکشن میں ہوا تھا وہ ہوگا جو آج فیٹ اپ کے بل کے اوپر ہوا ہے. اس اے پی سی کا وہی حال ہوگا جب مولانا فضل الرحمان صاحب بڑے تمطراق کے ساتھ آئے تھے تو خواجہ اسد صاحب نے کہا تھا ہمارے تو کارکنان جو ہیں وہ قیمے اور نان کھانے کے عادی ہیں، وہ تو یہاں پر کریلے گوشت کھاتے ہیں. تو بات یہ ہے کہ یہ بھانمتی کا کنبہ ہے، ان سب کا اپنا اپنا ایجنڈا ہے، ہر بندہ داں پر ہے اور ان کے پاس ایک ٹرمپ کارڈ ہے. وہ کون ہے جس کو یہ استعمال کرنا چاہتے ہیں؟ وہ مولانا فضل الرحمان ہے. وہ بات سن لیں نا میری بات، آپ نے بات کی دونوں دوست میں بولا نہیں ہوں. ان دونوں پارٹیوں نے ابھی دیکھیں نا، ابھی آپ ذرا ان کی گفتگو اور کہہ رہے ہیں ہمیں یہ کرنا چاہیے، ہمیں جلسہ کرنا چاہیے، ہمیں شیڈو کیبنٹ بنا. وہ کس کو سنا رہے ہیں، کس کو بتا رہے ہیں؟ اور بھائی کرو نا، کس نے روکا ہے؟ نکلو باہر. بھائی آپ لوگ تو 6 مہینے پہلے کہہ رہے تھے عمران خان کی حکومت گئی، پرائم منسٹر ہاؤس پہ قبضہ کر لینا ہے. وہ مولانا صاحب ڈھونڈتے رہے، وہ کوئی پتلی گلیم سے کہیں سے نکل گیا، کوئی پتلی گلیم سے کہیں سے نکل گیا. تو اس لیے بینش ان کو نہ مروائیں. ان بیچاروں کو آگے انہوں نے اپنے بہت مشکل سے انہوں نے پیسہ اکٹھا کیا ہے، بڑی جائیدادیں بنائی ہیں. ہمارے نے صرف استعفے دے دیے نا، تو یہ کسی کے تو ایک مار میں ایک کارڈ کی مار ہے. حکومت پہ رہے ہیں. آج ان کے پاس ایک گولڈن اپرچونٹی تھی، لیکن آج بھی اپوزیشن بینچز سے 5 سے 10 لوگ جو ہیں، 5 سے 10 ووٹ جو ہیں وہ غائب رہے. سو کہیں نہ کہیں لوپ ہول، لیکیج اپوزیشن میں ہے، لیکن اس کی ذمہ داری وہ حکومت پر ڈال رہے ہیں. آنے والا وقت ایز آف ناؤ تو یہی بتاتا ہے کہ یہ اپوزیشن ایک دوسرے کے ہی بال نوچنے والی ہے. اس دعا اس امید کے ساتھ کہ جو بھی ہو پاکستان کے لیے بہترین ہو. منڈے کو آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. اللہ حافظ.